بيختارين مؤمن يكون نبي أكرم صلى الله عليه وسلم نفرمايا عورتهم كسات لطف امروت سے پیش آو چنانچہ حدیث شریف میں فرمایا تم میں سے بہترین معزز ایمان والا وہ ہے جو تم میں سے اچھے اخلاق والا ہے اور اپنے اہل خانہ کے ساتھ نرمی کا سلوک کرنے والا ہے تو اگر نرمی کے ساتھ عورت بد مان جائے تو پیر گرمی کی کیا ضرورت ہے بہتر یہ ہے کہ اچھے اخلاق کے ساتھ ان کو محبت و پیار کے ساتھ متوجہ کیا جائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے بارے میں وصیت فرمائی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرمانے لگے تو آخری الفاظ جو آپ کی مبارک زبان سے سنے گئے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے مردوں عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا لوگ عورتوں کو اپنے گھر کی بندیاں سمجھ لیتے ہیں حالانکہ یہ تو امانت ہوتی ہے ان کو ماں باپ نے آزاد جینا تھا کسی کی باندھی نہیں بنایا بلکہ اللہ تعالیٰ نے نکاح کے ذریعے ان کو مردوں کی امانت میں دیا ہے تو یہ امانت کا خیال کرے اس میں خیانت نہ کرے ان کے دین میں آگے بڑھنے میں ان کے ساتھ تعاون کرنے کا سبب بنے